ਉਹ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਲੋਡ ਕਰੋ, ਮੰਡੀ ਟਾਈਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣਾ। ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਚੌਧਰੀ ਕਰਿਆਨਾ ਸਟੋਰ ਤੇ ਬਿੱਲ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਆਤਾ ਹੂੰ। ایزی پیسہ کے ذریعے بل جمع کرانے کی ٹینشن اب نو مینشن۔ ملک بھر کے تمام موبائل اور نان موبائل کسٹمرز اپنی قریبی ایزی پیسہ شاپ پر کسی بھی وقت بجلی، گیس اور پی ٹی سی ایل کے بل آسانی سے جمع کرا سکتے ہیں۔ بل ادائیگی کے بعد آپ کے بل پر مہر بھی لگائی جائے گی اور آپ کو ادائیگی کا تصدیقی ایس ایم ایس بھی موصول ہوگا۔ ایزی پیسہ، بدلے زندگی آسانی سے۔